Nossa. خاموش. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت اہم باتیں ہو چکی ہیں. میں تین چار پوائنٹ بیان کرنا چاہتا ہوں. نمبر ون, اسٹریٹجی میں پڑھایا گیا ہے کہ فیلئر کو ری انفورس نہیں کرنا چاہیے. پی ڈی ایم فیلئر کو ری انفورس کرنا تھا اور موجودہ حکومت بھی اسی فیلئر کو ری انفورس کیا گیا ہے. پاکستان کے اندر سیاسی بحران, معاشی بحران, سیکورٹی کا بحران اور وطن کو تباہ و برباد کرنے کا بحران جاری ہے اور یہ ان سے ہینڈل نہیں ہو رہا ہے, کیونکہ یہ خود بحران ہے, کیونکہ خود وطن کے پر مصیبت ہے. خداوند متعال سے پاکستان کے عوام کو نجات دے. دوسری بات, یہ لوگ خود ہارا ہوا لشکر ہے, فارم 45 میں ہارا ہوا ہے. یہ لوگ خود آئین کے خلاف حکمران بنے ہیں, قانون کے خلاف حکمران بننے ہیں. اگر آرٹیکل 6 لگنا ہے ان پر لگانا چاہیے اور جو ان کو لے کے ہے اس پر لگنا چاہیے. سب کو پتا ہے اسٹیبلشمنٹ سیاست کر رہی ہے. کیا اسٹیبلشمنٹ کو سیاست کرنی چاہیے؟ ہرگز. ان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے جو پاکستان کے عوام کے اندر پولیٹیکل انکروچمنٹ کی ہے, پولیٹیکل پاور کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. یہ وطن سے دشمنی ہے, وطن سے محبت نہیں ہے. جو جس کا کام ہے وہی کرے. اسی طرح سے کہتے ہیں خان صاحب پر پابندی لگانی ہے. خان صاحب پر پابندی یعنی پاکستان پر پابندی, یعنی آئین پر پابندی, یعنی قانون پر پابندی, یعنی پاکستان کے عوام کی دعا پر پابندی, یعنی پاکستان کے عوام کو آنکھوں کے پٹی باندھنا, کانوں پر مورے لگا دینا. یہ ہرگز قبول نہیں ہے اور پاکستان کے عوام قبول نہیں کریں گے اور انشاءاللہ یہ ناکام ہوں گے. یہ لوگ پاکستان کے عوام سے لڑ رہے ہیں. جو بھی پاکستان سے, جو بھی اپنے عوام سے لڑ رہا ہے ہار جاتا ہے. یہ ہارا ہوا لشکر ہے, یہ بکھلایا ہوا ہے, یہ کمزور ہے, شکست خوردہ ہے, ان یہ پاگل ہے, دیوانے ہو چکے ہوئے ہیں, یہ اپنے ہوش میں نہیں ہے. خداوند متعال انہیں جلد رسوا کرے گا انشاءاللہ. السلام علیکم.